ਕਿੰਨੀ ਕਿਤੇ ਦੀ ਆ ਨੰਬਰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕੀ ਹੈ بندے ہے کہاں پیچھے کو جاؤ اگر یہ پھٹ گئی نا اس میں کچھ ہوا ایسا تو تمہیں اور چوٹ اور لگ جائے گی خاموں کا کسی کے پیچھے جا پیچھے اوئے پیچھے ہو جو ہن ٹینک ٹونگ دا پٹا لگا کر رہے ہاں ٹینک کر رہا ٹینک اوئے پیچھے ہو جو ٹینک بند بچ گئی نکلی ہے نا پیچھے ٹینک فٹ رکھا ہے